اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. ما شاء الله ما شاء الله. حدود طائر سدرہ حضور جانتے ہیں. واہ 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 واہ. پھر پڑھ. حدود طائر سدرہ حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. انہیں خبر ہے کہیں سے پڑھو درود ان پر. انہیں خبر ہے کہیں سے پڑھو درود ان پر. تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں. تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر. بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر. ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین کہنے لگے. واہ واہ. پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین کہنے لگے. یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں. یہاں سے آگے کا رستہ پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین کہنے لگے.
یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں میں اس یقین سے نکلا ہوں جانب توبہ واہ واہ میں اس یقین سے نکلا ہوں جانب توبہ میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں حدود طائر سدرہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں ماشاءاللہ